راجیو ورک کرتا ہوں علاقے کے لیے. یہ مسئلہ تقریباً 2-3 مہینے سے چل رہا تھا. ہم نے کافی دفعہ اپنا سندھ فاؤنڈیشن, سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے آفس میں جا کے ان سے ہم نے میٹنگس بھی کی. بارہا ہمارے ہم کچھ مطالبات کو کہا کہ آپ ہمارے بچوں کو تعلیم سے جو ہے وہ اس طرح آپ نہیں کریں کہ اسکول کو بند کر دیں. اگر پیرنٹس کمیٹی کا کوئی مسئلہ ہے یا اسکول کی عمارت کا یا جو بھی آپ کا ایشو ہے, آپ اس ایشو کو سولو کریں. یہ 470 بچے ہیں اور ہم سندھ گورنمنٹ جو اس کو ایک بہترین فنڈنگ کر رہی ہے سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کو, یہ تو ایک طرح سے ایسا لگ رہا ہے کہ ہماری جو سندھ گورنمنٹ ہے اس کو بدنام کرنے کے لیے سندھ ایجوکیشن کام کر رہی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم ان بچوں کو دوسرے اسکولوں میں ایڈجسٹ کر دیں گے, لیکن میں یہ کہتا ہوں یہ 3 مہینے سے مستقل یہی بات کی جا رہی ہے کہ ہم ان کو دوسرے اسکولوں میں, لیکن دوسرے اسکولوں میں جب آپ اس کو شفٹ کرنے کی بات کرتے ہیں ان اسکولوں میں آلریڈی جگہ نہیں ہے اور ایک کلاس میں 30 بچوں کی گنجائش ہے, وہاں 70 بچے بیٹھے ہوئے. ہمارا اس ٹائم آصفا بی بی سے, بلاول بھٹو زرداری سے, سی ایم مراد علی شاہ صاحب سے ریکویسٹ ہے, خدارا اس مسئلے کو آپ خود دیکھیں. یہ پیپلز پارٹی کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن اسکول, میرے سمجھ میں نہیں آتا کہ کوئی حکومت یا کوئی وزیر اعظم یا کوئی بھی ایک اسکول, سرکاری اسکول جو 20 سال سے چل رہا ہے اس کو کیسے بند کر سکتا ہے.